بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ومن ولا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر تعلیم و تزکیہ آن لائن پروگرام کا ساتواں سبق لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اور آج کا ہمارا سبق ہوگا کہ روزے کے آداب کیا ہیں یا روزے میں کون سے ایسے اعمال ہیں جو مستحب ہیں ان اعمال میں پہلا عمل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ما یصال الناس صبق ما عجل الفطر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ ہمیشہ خیر اور بلائی کے اندر رہیں گے جو افطاری کرنے کے اندر جلدی کریں گے تو یہ مستحب عمل ہے کہ افطاری کرنے کے اندر جلدی کی جائے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اتم عتم الى اللََََََََََََََََََََّ روزے کو رات تک پورا کرو جیسے ہی دن ختم ہو رات شروع ہو تو آدمی روزہ افطار کر لے یہاں پہ یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جیسے ہی سورج غروب ہو جائے اور رات کی ابتدا ہو جائے تو وہ افطاری کا وقت ہے بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ معزن جو ہے وہ اذان دینے کے اندر تاخیر کر دیتا ہے تو ہمیں معزن کے اذان کا انتظار کیے بغیر ہی ہمیں روزے کو افطار کر لینا چاہیے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ خیر اور بلائی کے اندر رہیں گے جو لوگ افطاری کرنے کے اندر جلدی کریں گے تو اگر مؤذن اذان دینے میں تاخیر کرتا ہے تو اس کی اذان سے پہلے روزے کی افطاری کی جا سکتی ہے اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے اور دوسری بات اس میں جو ضروری ہے جس کا خیال رکھا جائے تو کوشش کرنے چاہیے کہ افطاری جو ہے وہ کھجور کے ساتھ کی جائے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے ہاں اگر کھجور میسر نہیں ہے تو پھر پانی دودھ جو بھی چیز میسر ہو اس سے روزہ افطار کیا جا سکتا ہے اور اسی طرح سہری کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح بخاری کے اندر آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا تسحروا فنفی في السحور کا لوگو سہری کھایا کرو اللہ رب العالمین نے سہری کے اندر برکت رکھی ہے اور سہری کے اندر تاخیر کرنا یہ مستحب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروئے اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر سیری کے وقت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَقُلُوا و حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ یا طبعیہ مِنَ القیط الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجَرِ الفجر کھاؤ پیو حتیٰ کہ تمہارے لیے سفید داغا کالے دیگے سے فجر کے وقت ظاہر ہو جائے یعنی طلوع فجر تک آدمی جو ہے وہ اپنی سعری کو لے کے جائے اور جیسے ہی فجر طروع ہو جائے تو آدمی اپنی سیری سے رک جائے یہاں پہ ایک اور بات کا لحاظ اور خیال رکھنا وہ لازم اور ضروری ہے کہ ہمارے جو معزن ہیں اگر تو وہ طلوع فجر کے وقت ازان کہتے ہیں تو ہمیں فجر کی ابتدا کے ساتھ ہی اپنی سعری کو ختم کر دینا چاہیے اور اگر معزن جو ہے وقت سے پہلے اگر طلوع فجر کا وقت چار بجے شروع ہوتا ہے اور معزن جو ہے وہ پانچ منٹ پہلے ہی اذان کہہ دیتا ہے تو آدمی جو ہے وہ پانچ منٹ تک اپنی سعری کو جاری رکھ سکتا ہے اور اگر مؤذن جو ہے وہ اذان وقت سے پانچ منٹ بعد اذان کہتا ہے تو ہمیں ساعری جو ہے وہ پانچ منٹ پہلے ہی ختم کر دینی چاہیے کیونکہ جو سہری کا وقت ہے وہ طلوع فجر ہے جیسے ہی فجر کا وقت شروع ہو جائے گا تو اس وقت ساعری کا جو وقت ہے وہ ختم ہو جائے گا سنن ابی دابوت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم سحری کھا رہے ہو اور اس وقت فجر کی اذان ہو جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو برتن تمہارے ہاتھ میں ہے تو تم اس برتن کو اتنی دیر تک نیچے نہ رکھو جب تک اس سے تم اپنی ضرورت کو پورا نہ کر لو تو اتنی اجازت ہے کہ اگر آدمی جو ہے وہ کھانا کھا رہا ہے اور کچھ لکمیں اس آدمی کے ہاتھ کے اندر ہیں اور اذان شروع ہو جاتی ہے تو ان لقموں کو اس وقت کے اندر آدمی جو ہے وہ پورا کر سکتا ہے اور یہی سیری کا جو ہے وقت ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ان مسائل میں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن و حدیث کی صحیح سمجھ عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هل لك سر عند الله بينك انت وبين الله